السلام علیکم ویورز، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ یوٹیوب میں کس نے کتنے وقت میں اپنے سبسکرائبر کو کمپلیٹ کیے۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، یہاں پہ میں ایک ویڈیو کو اوپن کرتا ہوں، ویڈیو اوپن کرنے کے بعد اس کے لنک کو کاپی کرتا ہوں، لنک کو کاپی کرنے کے بعد یہاں وائی ٹول میں آنا ہے اور وائی ٹول میں آ کے لنک کو پیسٹ کر دینا ہے اور گو پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ گو پہ کلک کرو گے تو یہاں پہ آپ کے سامنے کچھ ایسا انٹرفیس کھلے گا اور یہاں پہ آپ نے ویو پروفائل پر کلک کر دینا ہے اور یہاں پہ اوپر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈالر ہے اور یہاں تھوڑا اسکرول کرنے کے بعد یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سبسکرائبر ہے۔ یہاں اس نے 29 جولائی کو اپنا چینل بنایا تھا 2019 میں اور 10 دسمبر میں اس نے اپنے سبسکرائبر کو کمپلیٹ کیا صرف 5 مہینے میں۔ ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔